سورة فاطر سو نمبر 35 آیت نمبر 13. وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں اور وہ داخل کرتا ہے دن کو رات میں اور اس نے سورج اور چاند کو تابع کر کے کام میں لگا دیا ہے. ہر ایک چلتا ہے ایک مقرر وقت کے لیے. یہ اللہ ہی تمہارا رب ہے, اسی کے لیے بادشاہی ہے, اور اس کے سوا تم جنہیں پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے ایک چھلکے کے بھی مالک نہیں.